خواتین و حضرات، بہادر اور ناقابل شکست لوئی کو خوش آمدید۔ 200 ملیریا کے کیسز، 500 ڈینگی انفیکشن، کوئی ہے جو اسے مار سکے؟ مورٹین! اب آیا نیا پہلے سے زیادہ طاقتور مورٹین انسٹا سپرے۔ اس کا ایڈوانسڈ فارمولا مچھروں کو فوری مار گرائے۔ نیا مورٹین انسٹا سپرے کرے 100% مچھروں کا خاتمہ۔